شادي نعم شاد هاجي جی کیا چل رہا ٹھیک ٹھاک ہے جی جی ٹھیک بھائی سنا اچھے ہو الحمدللہ پراٹھے بھی ہونے نا پراٹھے کھانے آئے ہو بس یار ہے نہیں پھر آج تو میں آخر سو پروموٹ کر کے نا تھوڑا جا آلو والی بھی وہ بھی توے تھے توے تھے ان شاء اللہ اور سنا لچھے دار چٹے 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 پراٹھے چل رہے ہیں وہ بھی ہونے وہ جی بھی ہونے ٹھیک ہے جی کتنا نیک پراٹھا ہے چالی روپے نیک پراٹھا تھے آلو والا آلو والا بھی چالی آلو والا بھی چالی ماشاء اللہ ویخو عشا جی نان شاپ تھے سادہ پراٹھا بھی چالی والا تے آلو والا بھی چالی والا چلو بھی مزے ہی مزے ماشاء اللہ ماشاء اللہ بیٹا خیر چاچا آگے آنا تھوڑا جا سمجھ تو آنا سمجھ تو آنا کر دو کیا لے کی ساتھ ہے بس نا جی سامنے جاؤ نا تو ماشاء اللہ بیٹا ہے چچے میں چچے یہ بیچنا ہے چاچا آ گیا جی اباسین ٹریڈرز یہ اباسین ٹریڈرز سے تھے بہت ساری چیزیں مل گیا شیٹرنگ نے سامان بھی ملنا سریا بھی ملنا دروازے بھی ملنے سمٹ بھی ملنا ہے ہر چیز ملنی ہے اتنے بہت ساری قسم کی ورائٹیاں جی چیز لوڑنے ان شاء اللہ تعالیٰ بازار کو باہر آئے ہو تو ملسی تھی وزٹ کر سکتے ہو اس دکان نا ہر چیز ہے بیلٹ ہارڈ ویئر رنگ پاپڑ بسکوٹ دالیاں ساری چیزاں نے انشاءاللہ ٹھیک ہے نا تے اے بندے کھلو دے پائیں ای ریان آن ساڑے بیانی کالم کامل پور عالم ویبر سوسائٹی نا ایک جہین نازم ہے سیکریٹری ہے اللہ تعالیٰ ایسے مت دے اور بھی کامل پور عالم سے کام کرنی نہیں ٹھیک ہے یہ ڈرائی فروٹ بھی ہونا نے کو ماشاء اللہ یہ کیا ہر چیز ہے ماشاء اللہ ساری آئٹم بچوں کی آئٹم سارے ہر کوئی ویسی پوری دنیا ویسی بندے ہوئی السلام علیکم اسٹارٹ ہو گیا کام چاچا کیا یہ آپ گوشت کر رہے تھے تو آپ گوشت کرنے آپ گوشت بنا کے آپ ماشاء اللہ تعالیٰ کباب بھی شامل لگنا ہے
ماشاء الله بہت مزے کا کباب بنا ہے آؤ کدے کام کو آلو مت ٹرائی کرو ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله یہ کباب ہونا ہے ماشاءاللہ صاف شفاف کباب آگ لگی پہ یہ بس بچے میں کٹ نہیں آگ ٹکیے پہ تلینیاں ماشاءاللہ یہ مسالہ بناتا ہے یہ ہے نا ہے یہ بندے سندھے بیٹھے پان انتظار ہے کچھ کرنا کرو اسے سے پروتے پان آڑو لگے پان یہ پہ کھانے کی جگہ بھی ہے نا یہ لوگ پہ کھانے ہیں تھے دیکھو ماشاءاللہ اندر السلام علیکم یہ بڑھنا پہ ہے سارے سالہ بھی ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ رضے بہت کو بچاوے ماشاءاللہ بہت زبردست جی ماشاءاللہ سارا تیار ہو گیا جی بھائی سنانا مزے ہوتا تھا سی کے چاچا ماشاء اللہ